अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं उमर फारूक सुमरो, सब्जेक्ट टीचर इस्लामियात का क्लास 7 से। आई होप आप सब ठीक होंगे। सो स्टूडेंट्स, आज हम सब आपकी इस्लामियात के बुक का लेक्चर नंबर 1 स्टार्ट कर रहे हैं। लेक्चर नंबर 1 इस्लामियात क्लास 7 का, ठीक है। सबसे पहले तो आपकी बुक आपको समझना चाहिए कि आपकी बुक के 2 हिस्से हैं। सबसे पहला हिस्सा कुरान पाक नाजरा का है, जो पारा नंबर 13 से लेकर पारा नंबर 20 तक है। इसकी भी इंशाल्लाह रीडिंग होगी और कुछ सूरतें, और इनको हम हिफ्ज़ भी करेंगे तर्जुमा के साथ। इंशाल्लाह ये सेशन भी हम स्टार्ट करेंगे जिसमें नाजरा कुरान पाक और हिफ्ज़ और तर्जुमे के साथ भी आपको पढ़ाया जाएगा। वो है बाब अव्वल, जो दूसरा सेक्शन है आपकी बुक में, सेकंड चैप्टर या बाब दुवम। ये यहाँ मैंने लिखा है बाब दुवम मीन्स यूनिट नंबर 2। यूनिट नंबर 2 में सबसे पहले लेसन है ईमानियात व इबादात। वैसे तो आप अगर अपने बुक में देखेंगे तो ये नाम एक ही लिखा हुआ है मिला के, ईमानियात व इबादात। मेरा यहाँ ईमानियात व इबादात को अलग लिखने का मकसद क्या है कि ईमानियात एक अलग चीज़ है, इबादत एक अलग चीज़ है। ईमानियात में यानी वो चीज़ें शामिल हैं जिन पर ईमान लाना हमारे लिए लाजमन और ज़रूरी है। इसमें वो चीज़ें शामिल हैं जो हमारे लिए ज़रूरी हैं, जिन पर हम ईमान लाएं, वो ईमानियात कहलाती हैं। वो कौन सी चीज़ें हैं जिन पे हम ईमान लाएं? सबसे पहले हमें ईमान लाना पड़ेगा अल्लाह पे, उसकी तौहीद पे। क्या ईमान लाना पड़ेगा? अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं। ये तमाम कायनात, इंसान, जिन, हर मखलूक उसी की पैदा की हुई है। ये अकीदा तौहीद है। नंबर 2, किस चीज़ पे ईमान लाना है? फ़रिश्तों पे। फ़रिश्तों पे ईमान लाना है कि अल्लाह ताला की पैदा करदा मखलूकों में से फ़रिश्ते भी एक मखलूक हैं जो अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए पैदा किए हैं। नंबर 3री चीज़ जिस पे हमें ईमान लाना है वो है रसूलों पर ईमान। रसूलों पर ईमान लाने से क्या मुराद है कि रसूल वो लोग थे जो अल्लाह ताला के हुक्म से इस दुनिया में आए और उन्होंने पूरे आलम इंसानियत में या जिन इन इलाकों में उनको भेजा गया, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से लोगों को हिदायत की बातें और दीन की बातें बताईं। अल्लाह के एक होने की दावत दी, वहदहू ला शरीक लहू होने की दावत दी, और सब रसूल सच्चे और अपने पैगाम में कामयाब थे। ये रिसालत का अकीदा है। इसके बाद आसमानी किताबों पर, ये हम बात कर रहे हैं ईमानियात की, जिसमें अल्लाह पर ईमान। नंबर 2 फरिश्तों पर ईमान। नंबर 3 रसूलों पर ईमान। नंबर 4 किताबों पर ईमान। किताबों पर ईमान से क्या मुराद है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो भी आसमानी किताबें, कमो पेश सहीफ़े नाजिल किए, वो सब सच्चे थे और उन पर ईमान लाना है कि वो अल्लाह की तरफ से थे, जिनमें हमारी मुक़द्दस पाक कलाम कुरान मजीद भी शामिल है। इसके बाद क़यामत के दिन, वल यौमिल आखिर, यानी क़यामत के दिन पर भी, आखिरत के दिन पर भी हमें ईमान रखना है कि मरने के बाद हम जिंदा किए जाएंगे, और वो दिन होगा हिसाब किताब का दिन, जिस दिन हर इंसान से उसके अमल के बाबत सवाल जवाब किया जाएगा। नेक अमल वाला जन्नत में, बुरे अमल वाला दोज़ख में दाखिल होगा। ये ईमानियात कहलाते हैं। नंबर 2 इबादत। अब इबादत में यानी वो चीज़ें हैं जो हम इबादत में यूज़ करते हैं, जैसे कि सबसे पहले तौहीद। अब ईमानियात में भी सबसे पहले तौहीद है, अल्लाह पर ईमान। इबादत में भी सबसे पहले तौहीद है। तौहीद में इबादत से क्या मुराद है कि हमें सिर्फ़ और सिर्फ अपने रब हकीकी अल्लाह तबारक व तआला की ही इबादत करनी है। जो इबादत कर रहे हैं वो अल्लाह ही के लिए है, उसी एक के लिए है, ताकि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। ये इबादत कहलाती है। नंबर 2 सबसे मोस्ट पिलर ऑफ इस्लाम है नमाज। नमाज के बारे में आप सब जानते हैं, हर मुसलमान पर एक दिन में 5 मरतबा फ़र्ज की गई है, ठीक है। नंबर 3री चीज़ है रोज़ा। नंबर 3री चीज़ रोज़ा है। नंबर 4 ज़कात है। और नंबर 5वीं हज है। ये इबादत कहलाती हैं।
جن چیزوں پر ہمیں ایمان لانا ہے دل سے دماغ سے، انہیں ایمانیات کہتے ہیں، اور جن کو ہم عبادت کرتے ہیں، عبادت میں یوز کرتے ہیں، وہ چیزیں عبادت کہلاتی ہیں، جس میں توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج شامل ہیں۔ ایمانیات میں میں نے آپ کو نمبر 3 رسالت، رسولوں پر ایمان سمجھایا تھا۔ رسولوں پر ایمان سے کیا مراد ہے؟ یہاں پر میں نے ایک ٹاپک لکھا ہے عقیدہ رسالت اور اس کے تقاضے، عقیدہ رسالت اور رسالت کا مفہوم۔ سب سے پہلے لفظ عقیدہ کی معنی سمجھیں۔ عقیدہ لفظ کی معنی ہے گرہ لگانا، مضبوط کرنا یا کسی بات کو دل سے ماننا، یہ عقیدہ کہلاتا ہے، جس چیز کو ہم مضبوطی سے مان لیتے ہیں۔ عقیدہ رسالت سے مراد یہاں پر یہ چیز ہے کہ جو بھی انسان ہیں دنیا میں بھیجے گئے ہیں، ان کی کامیاب ہونے کا راز دنیا کی آسائشوں پر مشتمل نہیں۔ کامیابی کے لیے اور روحانی خوشیوں کے لیے یہ ضروری نہیں کہ آپ کو دنیا میں مکمل آسائشیں اور سہولتیں فراہم ہوں۔ اس کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بھیجے وہ سب ہمیں یہ بتانے کے لیے آئے کہ اللہ تعالیٰ کس عمل سے راضی ہوتے ہیں اور کس عمل سے ناراض ہوتے ہیں۔ وہ تمام رسول جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجے وہ سب سچے تھے، انہوں نے ہی ہمیں یہ بتایا کہ کون سا عمل اچھا ہے اللہ کے نزدیک اور کون سا برا ہے، اور حقیقی مقصد زندگی کا ہمیں انہوں نے بتایا۔ عقیدہ رسالت سے مراد یہ بھی ہے کہ ہمیں یہ ماننا ہے کہ تمام رسول جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے آئے وہ سب کے سب سچے تھے، اور انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے لوگوں میں دین، شریعت کی باتیں بتائیں اور دین کو اللہ کے حکم سے پورے جہان میں یا جن جن علاقوں میں بھیجا گیا وہاں تک پہنچایا۔ اب رسالت کا مفہوم، رسالت لفظ کی معنی ہے پیغمبری یا سفارت کے۔ عام لفظوں میں اس کا مطلب ہے پیغام پہنچانے کے۔ رسول لفظ کا معنی ہے پیغام پہنچانے والا، رسالت یعنی خود ایک پیغام۔ جو رسول یعنی جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس دنیا میں آئے اور جو پیغامات اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں دیے وہ انہوں نے لوگوں میں بتائے، لوگوں کو سمجھایا، ہدایت اور دین کی باتیں بتائیں، یہ رسالت کا مفہوم ہے۔ اب ہمیں یہ بھی عقیدہ رکھنا ہے کہ جو نبی آئے سب کے سب سچے نبی تھے، پر ہمیں شریعت کے مطابق اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی اور ہدایات کی پیروی کرنی ہے۔ اس وقت ہمیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رولز فالو نہیں کرنے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نہیں کرنے، حضرت یحییٰ علیہ السلام کے نہیں کرنے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نہیں، بلکہ اس وقت ہمیں جو شریعت، جو اصول، جو ہدایات فالو کرنی ہے وہ صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں 1,24,000 کم و بیش نبی اور رسول بھیجے، جن کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا اور ہمارے اور آپ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ختم ہوا۔ عقیدہ رسالت یہ بھی ہے کہ ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس دنیا میں کوئی نبی آنے والا نہیں، یہ عقیدہ رسالت ہے، اور انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے لوگوں میں اسلام، دین، شریعت کی، ہدایت کی باتیں بتائی ہیں۔ یہ تھا آپ کا آج کا لیکچر، جس میں ہم نے عقیدہ رسالت، ایمانیات و عبادات کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کی۔ ایک اور یہاں پر چھوٹا سا ایک کویشچن ہے جو میں آپ کو بتا دے رہا ہوں کہ اگر کوئی شخص یہ کہے، کوئی قوم یہ کہے کہ ہمارے پاس تو نبی بھیجا گیا ہی نہیں، سو ہم ہدایت پر کیسے آئیں؟ اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری قوم میں جو اللہ نے اپنا کوئی رسول، پیغام پہنچانے والا بھیجا ہی نہیں، تو ہم ہدایت پر کیسے آئیں؟ تو اس کا جواب قرآن پاک میں واضح الفاظوں میں لکھا گیا ہے، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٍ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسی کوئی قوم نہیں جس میں ہم نے نبی رسول نہ بھیجا ہو، ہر قوم میں اللہ تعالیٰ نے نبی اور رسول بھیجے ہیں۔ ایک اور ڈفرنس لفظ نبی اور رسول کے درمیان، کہ ان دو لفظوں میں فرق کیا ہے، کہ
اللہ تعالیٰ نے جو بھی اپنے احکامات لوگوں تک پہنچانے کے لیے جو شخص بھیجے وہ سب نبی ہیں، وہ سب نبی ہیں۔ رسول ہم ان نبیوں کو کہتے ہیں، رسول ان نبیوں کو کہتے ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابیں نازل فرمائی ہوں، جن پر اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابیں نازل فرمائی ہوں اور وہ نئی شریعت لے کر آئے ہوں، انہیں ہم رسول کہتے ہیں۔ تو یہ تھا آپ کا آج کا لیکچر جس میں ہم نے عقیدہ رسالت، نبی، رسول اور ایمانیات و عبادات کے بارے میں انفارمیشن حاصل کی۔ انشاءاللہ ہم اپنے سیکنڈ لیکچر میں رسالت کے تقاضے اس چیز کو کنٹینیو کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ کو ہوم ورک یہ ہے کہ آپ پیج نمبر جو اس لیسن میں ہے اس کو ریڈ کریں اچھے سے۔ انشاءاللہ نیکسٹ آپ کے جو لیکچر ہوگا اس میں ہم اس چیز کو کنٹینیو کریں گے اور آپ کو ہوم ورک دیا جائے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔